احتجاجی ریلی اور سیمینار میں ہائی کورٹ بار کے صدر طیب شاہ وکلا، سول سوسائٹی کے ارکان اور مشال ملک نے شرکت کی۔ اس موقع پر خطاب کرتے ہوئے مشال ملک کا کہنا تھا کہ بھارت کشمیر میں ریاستی دہشت گردی کر رہا ہے۔ وکلا برادری عالمی عدالت انصاف میں کشمیریوں کے لیے آواز اٹھائے۔ آپ سب لائرز ہیں، آپ فائٹ کریں ہمارا کیس ہیومن رائٹس کی بیسس پہ اور ہماری رائٹ ٹو سیلف ڈیٹرمنیشن دونوں کو پیرلل لے کے۔ یہ صرف ایک ہیومن رائٹس ایشو نہیں ہے، یہ ایک سینٹیمنٹ ہے، آزادی کا سینٹیمنٹ ہے جو ہر انسان کا ایک برتھ رائٹ ہے۔ مشال ملک نے کہا کہ بھارت کی انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں پر تمام عالمی ادارے خاموش ہیں۔ سن تاس معاہدے کی خلاف ورزی کر کے بھارت اپنا نقصان کرے گا۔ اگر انہوں نے پانی بند کر دیا تو ان کے پورے پنجاب میں سارا فلڈ اور جموں مقبوضہ کشمیر میں فلڈ آ جائے گا، ان کا اپنا بھی ڈیمیج ہوگا۔ یہ ایسے تڑیاں دیتے ہیں، ہدرانے کی کوشش کرتے ہیں۔ شرکا کا کہنا تھا کہ مقبوضہ کشمیر میں بھارتی جارحیت پر عالمی برادری کی خاموشی افسوسناک ہے۔ کیمرہ مین اویس قیوم کے ساتھ محسن اعجاز، 92 نیوز، اسلام آباد۔